अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलकारियाँ और मैं हूँ AR गुल। जैसा कि आप जानते हैं और आप देख रहे हैं, हमारे इस चैनल पर आपको शोबिस से जुड़ी शख्सियात के इंटरव्यूज़, सकाफती सरगर्मियाँ, आने वाली फ़िल्मों का अहवाल और सबसे बढ़कर ये कि वो लेजेंड शख्सियात जो अब इस दुनिया में नहीं हैं, उनके हवाले से हम अपना ख़ास प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश करते हैं। आज की हमारी जो शख्सियत है वो हैं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के एक नामवर हिदायतकार हैदर चौधरी। जी नाजरीन, हैदर चौधरी साहब का जिक्र करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान की पहली फिल्म तेरी याद थी। तेरी याद के जो डायरेक्टर थे वो दाऊद चांद थे। दाऊद चांद से लेकर आज तक पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में बेशुमार नामवर हिदायतकार आए हैं, जिनके अगर मैं नाम लेना शुरू करूं तो उसमें WZ अहमद, नज़ीर, अनवर कमाल पाशा और उससे आगे चलकर फिर सैफुद्दीन सैफ, परवेज़ मलिक, हसन तारिक, असलम ईरानी और फिर आगे चलकर एस सुलेमान, परवेज़ मलिक का मैंने आपको पहले बता दिया, और फिर सैयद नूर, जावेद फाजिल, एस सुलेमान और इस तरह के संगीता, दाऊद भट्ट, यूनस मलक, मसूद भट्ट, याकूब नूर तक, यानी जितने भी हिदायतकार आए हैं, जरा रिजवीन में वो भी शामिल हैं, और भी जो हमारे अहबाब हैं जिन्होंने बहुत अच्छी डायरेक्शन दी है, उनमें जावेद रज़ा भी हैं और रंगीला ने बहुत सारी फिल्मों की डायरेक्शन दी, वो भी इस का हिस्सा हैं। शबाब किरानवी, नज़र शबाब, ज़फ़र शबाब, यानी कि एक लंबी लिस्ट है जिन लोगों ने डायरेक्शन के शोबे में नाम बनाया। अल्ताफ़ हुसैन का मैं नाम भूल रहा हूँ, हालांकि उनका स्कोर सबसे ज़्यादा है। फिर अगर मैं पश्तो फिल्मों की बात करूँ तो उसमें मुमताज़ अली ख़ान और अज़ीज़ तबस्सुम, सईद अनसक सईदी, कैसर सनोबर, अरशद ख़ान, अरबाज ख़ान, इस तरह के बहुत सारे नाम हैं। और आजकल जो नौजवान हैं वो हैं शाहिद उस्मान। ये सब लोग फिल्मों की बहुत अच्छी डायरेक्शन देते रहे हैं, कुछ चले गए दुनिया से और कुछ यहाँ पर मौजूद हैं। तो आज जो हम बात कर रहे हैं वो है हमारे एक नामवर हिदायतकार हैदर चौधरी, जिनकी 35वीं बरसी 9 मई को मनाई जाएगी। हैदर चौधरी जिन्होंने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में बेशुमार फिल्में बनाई, हर तरह के तजुर्बात किए और साबित किया कि वो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम है। हैदर चौधरी ने अपने कैरियर का आगाज़ बतौर असिस्टेंट किया था। सबसे पहले वो हिदायतकार हैदर शाह के मावन के तौर पे काम किया करते रहे और बहुत सारी फिल्मों में उनके साथ रहे। उसके बाद वो हिदायतकार अशफाक मलक, जिनकी फ़िल्म बागी ने चाइना फ़िल्म फेस्टिवल में बेशुमार अवार्ड्स भी हासिल किए थे। सुधीर और मुसरत नज़ीर की ये फ़िल्म बागी एक क्लासिक फ़िल्म थी। तो अशफाक मलिक ने जो एक फ़िल्म बनाई आखिरी निशान, उसमें भी हैदर चौधरी ने उनके साथ असिस्टेंट के तौर पर काम किया। उसके बाद हैदर चौधरी शबाब पिक्चर्स में चले गए। शबाब किरानवी के साथ बहुत सारी फिल्मों में मावन हिदायतकार के तौर पर उन्होंने काम किया। और जब शबाब किरानवी साहब ने महसूस किया कि हैदर चौधरी में एक टैलेंट है, एक बाकायदा डायरेक्टर बन चुके हैं वो, तो उन्होंने पहली बार उन्हें अपने इदारे की एक फ़िल्म 30 मार खान, उसकी डायरेक्शन के लिए इनका इंतखाब किया। 30 मार खान आपको याद आ गई होगी, ये फ़िल्म जिसमें शीरी और अलाउद्दीन ने मरकज़ी किरदार किए थे। ये एक कॉमेडी फ़िल्म थी और जिसका एक गाना आज तक मशहूर है। उस गाने के बोल थे, नींबुआं दा जोड़ा असां बाग विचों तोड़िया। यकीनन आपको याद हो गया होगा। तो ये उनकी पहली फिल्म थी हैदर चौधरी की, जिसके बाद वो तजुर्बे पे तजुर्बात करते गए और अल्लाह ने उन्हें इस कदर कामयाबी दी कि उनकी बहुत सारी फिल्में सुपर हिट साबित हुई। हैदर चौधरी ने एक और तजुर्बा जो किया वो उन्होंने पंजाबी फिल्म पहलवान इन लंदन बनाई,
اور اس فلم کے لیے پہلی بار کسی بھی پنجابی فلم کا یونٹ لندن گیا، یعنی کہ اس فلم کی شوٹنگ برطانیہ میں کی گئی تھی اور یہ فلم ایک خوبصورت فلم ثابت ہوئی۔ اس کے بعد حیدر چودھری نے ایک اور نیا تجربہ کیا، علی اعجاز کو لے کر، علی اعجاز اور ننا ان کو لے کر ایک فلم بنائی، دبئی چلو۔ دبئی چلو ایک بہترین ٹاپک تھا اس فلم کا، اور جو پاکستان سے باہر لوگ جانا چاہتے ہیں ان کو کس قدر مشکلات درپیش ہوتی ہیں اور کیا کچھ دیکھنا پڑتا ہے، ان کے گھر والوں کو کتنی تکلیفیں برداشت کرنی پڑتی ہیں، اس موضوع کو انہوں نے لے کر فلم دبئی چلو بنائی، اور یہ فلم پاکستان فلم انڈسٹری میں ٹرینڈ سیٹر ثابت ہوئی، رجحان ساز فلم ثابت ہوئی، اور اس نے ثابت کیا کہ ہدایت کار حیدر چودھری ہر طرح کی فلمیں بنا سکتے ہیں۔ جی ناظرین، تو بات میں کر رہا تھا دبئی چلو کی۔ دبئی چلو حیدر چودھری کی ایک بہترین فلم ثابت ہوئی اور اس نے پاکستان فلم انڈسٹری کو متحرک کرنے میں نمایاں کردار ادا کیا۔ اس کے بعد حیدر چودھری کا اگلا انتخاب، اگلی جو فلم تھی وہ تھی نوکر ووٹیدہ۔ نوکر ووٹیدہ میں آسیہ اور منور ظریف نے اس قدر لاجواب پرفارمنس دی کہ یہ فلم بھی سپر ہٹ ہو گئی، اور اس کی شہرت نہ صرف پاکستان بلکہ ہندوستان تک پہنچ گئی، اور وہاں کی جو فلمی شخصیات ہیں انہوں نے اس فلم کو کاپی کیا، ٹوٹل اس فلم کو چربا کر فلم بنائی انہوں نے اس کو دیکھ کر، جس کا نام تھا نوکر بیوی کا، یعنی کہ نوکر ووٹیدہ اس قدر کامیاب فلم ثابت ہوئی۔ اور پھر حیدر چودھری، جیسا کہ میں نے بتایا، ان کی اگلی فلم سسرال چلو ایک بہترین سپر ہٹ فلم، ننا علی اعجاز، پھر اس کے بعد شہرت جو آئی، ننا علی اعجاز، اور یوں علی اعجاز کی شہرت اور مقبولیت میں حیدر چودھری نے نمایاں کردار ادا کیا، جس کے بعد جو ان کی دیگر فلمیں تھیں علی اعجاز کی، جو ہدایت کار الطاف حسین نے بھی بنائی تھی، جن میں سالہ صاحب اور صاحب جی وغیرہ شامل ہیں، ان فلموں نے علی اعجاز کو سپر سٹار بنا دیا تھا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ حیدر چودھری صاحب نے ہمیشہ نت نئے تجربات کیے۔ مثال کے طور پر انہوں نے ایک پنجابی فلم ذیل دار میں گلوکارہ رونا لیلا، آپ سب جانتے ہیں کہ رونا لیلا بنگلہ دیشی گلوکارہ تھی، اور ان سے پنجابی میں گانا گوانا اور اس کو شامل کرنا انتہائی مشکل تھا، لیکن حیدر چودھری نے یہ تجربہ بھی کیا، اور فلم ذیل دار میں انہوں نے رونا لیلا کی آواز میں ایک سپر ہٹ گانا ریکارڈ کروایا، جس کے بول تھے، دو دل ایک دوجے کولوں دور ہو گئے، ایک دوجے کولوں دور ہو گئے، ویری دنیا دے ہاتھوں مجبور ہو گئے، دو دل۔ اس سے رونا لیلا کی صلاحیتوں کا بھی اندازہ ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم سانپ کے موضوع پر بات کریں تو پاکستان میں خلیل کیسر نے ایک فلم بنائی تھی ناگن، جس میں نیلو نے مرکزی کردار ادا کیا تھا، اور اس کے بعد حیدر چودھری نے ناچے ناگن باجے بین یہ فلم بنا کر ثابت کیا کہ وہ بھی اس طرح کی فلمیں بنانے میں ماہر ہیں، اور یہ فلم کامیاب ترین رہی۔ ہدایت کار حیدر چودھری کی وجہ سے جن فنکاروں کو شہرت ملی اور جن فنکاروں کی پرفارمنس لاجواب رہی، ان کا اگر میں ذکر کروں تو اس میں نغمہ، آسیہ، رانی، ممتاز، سلمہ آغا، نیلی، سب سے بڑھ کر انجمن، نادرہ، اور اگر مرد فنکاروں کی بات کروں تو اس میں یوسف خان، حبیب، اعجاز، اور اس کے بعد سدھیر واحد آرٹسٹ ہیں جنہوں نے حیدر چودھری کے ساتھ کام نہیں کیا۔ باقی ہر فنکار کو حیدر چودھری نے اپنی فلم میں موقع دیا، جن میں منور ظریف، علی اعجاز، مصطفیٰ قریشی، اظہار قاضی، اسماعیل شاہ اور سلطان رائی کا تو میں ذکر پہلے کر چکا ہوں۔ غرض یہ کہ حیدر چودھری نے اپنی پہلی فلم 30 مار خان سے لے کر اپنی آخری فلم حفاظت تک انہوں نے ثابت کیا کہ وہ صلاحیتوں سے مالا مال ایک بہترین ہدایت کار ہے، اور پاکستان فلم بین طبقہ ان کی فلمیں بڑے شوق سے دیکھتا تھا، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ حیدر چودھری کا نام فلم کی کامیابی کی ضمانت سمجھا جاتا تھا تو کچھ غلط نہیں ہوگا۔
حیدر چودھری کی مقبول زمانہ جو کچھ فلمیں مجھے یاد آ رہی ہیں ان میں روٹی، عشق نہ پوچھے ذات، ذیلدار، چور سپاہی، حشر نشر، وارنٹ، ہتکڑی، پانی، برداشت، قیمت، ہوشیار اور اس طرح کی دیگر فلمیں جو حیدر چودھری نے بنائی، آج بھی فلم بین طبقہ ان کی فلمیں بڑے ذوق و شوق سے دیکھتے۔ ہدایت کار پرویز رانا اور نسیم حیدر شاہ، یہ دونوں ہدایت کار حیدر چودھری کے شاگرد تھے جنہوں نے آگے چل کر بہت کامیابی حاصل کی اور بہت ساری سپر ہٹ فلمیں بنائیں۔ ناظرین، 9 مئی، اب جو آ رہا ہے 9 مئی 2025، اس تاریخ کو حیدر چودھری کو دنیا سے گزرے 35 سال گزر چکے ہیں۔ 35 سال گزرنے کے باوجود بھی ان کی فلموں کی اٹریکشن ختم نہیں ہو سکی، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ ایک بہترین ہدایت کار تھے۔ گلکاریاں چینل نے ضروری سمجھا ہے کہ دیگر شخصیات کی طرح حیدر چودھری کو بھی ٹریبیوٹ پیش کیا جائے، کیونکہ بلا شبہ وہ ایک بڑے عظیم ہدایت کار تھے۔ ہم سب آج کے دن ان کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ انہیں اپنے اپنے انداز سے خراج عقیدت پیش کریں گے۔ ناظرین، میری گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارا یہ چینل دیکھ رہے ہیں تو برائے کرم اس کو لائک کریں، کمنٹس باکس میں جا کر اپنی رائے کا اظہار کریں اور سبسکرائب کرنا تو بالکل نہ بھولیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان اے آر گل کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔